बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था, गरीब व सादा व रंगी है दास्तान हरम, निहायत इसकी हुसैन इब्तिदा है इस्माइल। आज के दिन की मुनासबत से ये एक खिराज अक़ीदत खानवादा रसूल के अजीम तरीन क़ुरबानी देने वाले लाल हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए, इमाम अली मकाम के लिए। और अब आपसे एक दरख्वास्त भी जो मैंने पहले भी की थी, और मैं कोशिश करूँगा कि ये दरख्वास्त मैं याद रखूँ और आपसे वक्तन फ़वक्तन करूँ कि हम अलग न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से भी ये वीडियोज़ आपके लिए प्रोड्यूस करते हैं। तो अलग न्यूज़ पर भी जाइए, इन वीडियोज़ को देखिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। अलग न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के बटन पे डिंग डोंग कर दीजिए। और उसके बाद जो है जब आपको वहाँ पर जो कंटेंट देखना चाहें आप, क्योंकि वहाँ कंटेंट की क्वांटिटी ज़्यादा होती है, तो आपकी सपोर्ट जो है वो बहुत ज़बरदस्त रहेगी। इस वीडियो में मुझे आपसे जिन मौज़ूआत पे बात करनी है उनकी बात करें सबसे पहले तो देखिए, कुछ चीज़ें हुई हैं स्पेशली पिछले 24 घंटों में। उन चीज़ों ने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से जाने वालों को बहुत कुछ सोचने पे मजबूर कर दिया है। आज मेरी 3 लोगों से बात हुई। एक साहब का मैंने इंटरव्यू किया, ये इंटरव्यू हम अलग न्यूज़ पर आपको दिखाएंगे। ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के रूपोश रहनुमा हैं, कैमरे पर मेरे साथ थे मगर ये सब मंजर से गायब हैं। एक रूपोश रहनुमा है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के। तो अलग न्यूज़ पे इंटरव्यू हम आपको दिखाएंगे। इनसे होने वाली जो बातचीत है उसमें से कुछ चीज़ें मैं अभी आपके सामने रखूँगा। एक खातून रहनुमा, उन्होंने इमरान खान साहब से कुछ दरख्वास्तें की हैं, उनकी भी बात करेंगे। और एक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने वाले साहब से बात हुई, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुकने वाले साहब से। वो भी बड़े परेशान हैं और वो ये कहते हैं कि गलती हो गई है। क्यों कहते हैं वो गलती हो गई है, इसकी भी बात करेंगे। और साथ ही हम बात करेंगे आला हज़रत स्वाले ज़ाफ़िर साहब की, मोहतरमुल मकाम स्वाले ज़ाफ़िर साहब, जो ये बता रहे हैं कि आइंदा चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने क्या किया है, ये भी अभी मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले कहानी पलट गई है। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रूपोश रुकन, उनसे बात हुई और उन्होंने अफसोस का इजहार किया। उनसे मेरी 9 मई के बाद कई बार बात हो चुकी है। वो 2 बार मंजर आम पर आ चुके हैं, 2-3 बार मंजर आम पे आ चुके हैं। उनसे मेरी कई बार बात हो चुकी है। उनसे बात हुई और उन्होंने अफसोस का इजहार किया कि उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ दी। उन्होंने कहा कि यार, ये जो अली मोहम्मद खान साहब बिलाखिर बाहर आ गए हैं, कहने लगे इनको देखकर, और शहरियार आफिदी होपफुली मंडे तक वापस बाहर आ जाएंगे इंशाल्लाह, इनको देखकर और कुछ और लोगों को देखकर, जैसे आमिर डोगर साहब, कहने लगे मैं सोचने पे मजबूर हुआ हूँ कि यार 70-80 दिन, 90 दिन, और अगर ज़्यादा हो जाते तो शायद 100 दिन, इतना ही था, काट लेते। लेकिन ये जो छोड़ दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ये गलत कर दिया है। उन्होंने कहा कि अब कुछ बचा नहीं है, नून पीपी इनमें जा नहीं सकते, बाहर बन कबाब लेने, रोटी लेने, बाहर बैठकर दोस्तों में चाय पीने, ये काम भी नहीं कर सकते, और यानी बाहर निकलने के भी काबिल नहीं रहे। और कहते हैं कि फिर जो रूपोश हैं वो हमसे बेहतर हैं कि कम से कम वो अगर कभी सोशल मीडिया पे कोई बात कर दें, ट्वीट कर दें, किसी वीडियो पैगाम में नज़र आ जाएं तो लोग उनकी वाहवाह तो करते हैं। यहाँ तो लोग जो है वो शक्ल देखने के रवादार नहीं हैं, लोग बाकायदा मैसेजेस करके अपनी नफ़रत का इजहार कर रहे हैं। तो बड़े परेशान है, गलत कर दिया है। कहते हैं सियासत ही करनी है ना, और बहुत अरसे से सियासत की है, तो अब अगर सियासत ही करनी है तो गलत फ़ैसला कर लिया। मैंने कहा क्यों किया? कहने लगे डर गए। हुकूमत ने जिस तरह से कारोबार पे, बाकी चीज़ों पे हाथ डाला, फैमिली को खौफजदा किया, जिस तरह मीडिया का इस्तेमाल किया और बाकी चीज़ें की, डर गए, इसलिए किया था। तो जो पीटीआई छोड़ने वाले हैं उनमें कई जगहों पर अब पछतावे की कहानियाँ आपको मिलती रहती हैं। ऐसी खातून रुकन है, उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात की है। अब ये जो मुलाकात वाली बात है, इसको यूं समझ लीजिए कि इमरान खान साहब से उन्होंने बराह रास्त बात की, अगर मुलाकात नहीं भी, क्योंकि मुलाकात के हवाले से 2 मुतज़ाद इत्तलात हैं। उन खातून ने इमरान खान साहब से ये कहा है कि शदीद बुरे हालात में ये फ़ैसला करना पड़ा, कर लिया, अब अगर आप वापस ले लें तो आपकी बहुत मेहरबानी होगी, हम वापस आना चाहते हैं। खातून ने कहा हम वापस आना चाहते हैं।
تو وہ واپسی کے لیے جو ہے وہ خواہش مند ہیں. عمران خان صاحب نے ان سے کہا کہ مجھے تھوڑا سا حالات دیکھنے دیں, آپ کے کیس کا مجھے اندازہ ہے, کچھ اور لوگوں کے کیس کا اندازہ ہے, میں ان کو دیکھ کر فیصلہ کروں گا. لیکن خان صاحب نے ان سے بھی کہا کہ آپ کو ان حالات کا سامنا کرنا چاہیے تھا, مقابلہ کرنا چاہیے تھا. ان خاتون نے اس کے بعد عمران خان صاحب سے کہا کہ آپ کے پاس تو وکیلوں کی فوج ہے, آپ جن حالات میں ہیں ان حالات میں آپ مقابلہ کر سکتے تھے. عمران خان صاحب اس بات پر ان سے ناراض ہوئے اور خان صاحب نے کہا کہ آپ مجھے کہہ رہی ہیں میرے پاس وکیلوں کی فوج ہے اور جو حالات ہیں, انہوں نے کہا آپ کو اندازہ ہے میرے حالات کا؟ انہوں نے آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے میرے حالات کا. مجھ پر جو پریشر ہے آپ کو اس کا بھی اندازہ نہیں ہے. مجھ پر جو گولیاں چلی تھیں وہ آپ نے خود دیکھی تھی اور آپ نے میرے زخم دیکھے تھے آپ سب نے, تو آپ لوگ جانتے ہیں, تو پھر آپ لوگ یہ بات نہیں کر سکتے. اور عمران خان صاحب نے کہا کہ ان تمام چیزوں میں آخری جو ٹارگٹ ہے اپنے مخالفین کا وہ آپ نہیں ہیں, باقی لوگ نہیں ہیں, وہ میں ہوں. جسے تنہا بھی کرنا ہے, سب کچھ کرنا ہے, تو وہ میں ہوں. تو تمام چیزیں جو ہیں وہ مجھ تک آئیں گی. تو عمران خان صاحب نے ان سے کہا کہ آپ کے معاملے میں میرے پاس مکمل نہیں ہے, میں دوبارہ سوچوں گا. لیکن عمران خان صاحب نے ان سے کہا کہ انتظار کیجیے. تو یہ کہانی ہے پاکستان تحریک انصاف سے جانے والوں کی. اس کے علاوہ یہ جو چاپلوس صحافی کی میں آپ سے بات کر رہا تھا, اچھا کسی بڑے کی بات ہو نا, میں یہ سخت الفاظ استعمال کرنا اور یہ ایڈجیکٹیوز استعمال کرنا, اس کے بعد بھی سوچتا ہوں کہ یار نہ کرتے تو بہتر تھا, لیکن انصاف کے کیس میں مجبور ہوں کہ ٹھیک ہے. صالح ظافر صاحب کی میں بات کروں. صالح ظافر صاحب نے بتایا کہ قاضی فائز عیسی صاحب نے اسلام آباد کلب کے مووی تھیٹر میں جا کے فلم دیکھی اور سرینا عیسی صاحبہ بھی ان کے ساتھ تھیں. اور قاضی فائز عیسی صاحب جو ہیں وہ جب انٹرول آیا غالباً تو اٹھ کر گئے اور انہوں نے وہاں پر سویٹ کارن لے لیے ہوں گے غالباً, یا پھر پاپ کارن لے لیے ہوں گے. تو وہاں پر لوگ بڑے حیران ہوئے اور انہیں اپنے درمیان دیکھ کر, اور لوگوں نے ان سے احتراماً مصافحہ کیا. اچھا میں حیران ہوتا ہوں, انتقاماً مصافحہ کون کرتا ہے یا نفرتاً مصافحہ کون کرتا ہے؟ احتراماً مصافحہ کیا. لوگ محبتاً اور احتراماً ہی مصافحہ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں انہوں نے اگلے, یہ جملہ سنیں, اگلے چیف جسٹس کی مسکراہٹ کے ساتھ بطور آئندہ چیف جسٹس مسکراہٹ. یہ چیف جسٹس کی مسکراہٹ کیا ہوتی ہے؟ مسکراہٹ میری آپ کی ہمیں بھی آ رہی ہے اس بات پہ ہنسی. چیف جسٹس کی مسکراہٹ. مسئلہ کیا ہے؟ صالح ظافر صاحب دوشمبے میں میاں نواز شریف صاحب باہر آئے نا, ایئرپورٹ سے دورے پہ گئے, تو صالح ظافر صاحب کہتے ہیں میاں صاحب آئے, آسمان پہ بادل چھا گئے, موسم بدل گیا. میاں صاحب نہ ہوگا کوئی مذہبی شخصیت ہو گئی, اللہ تعالیٰ نے خاص کرم کر رکھا ہے. یہ میاں نواز شریف صاحب کی نواسی صاحبہ جو ہیں وہ تلاوت کرتی ہیں مریم کی صاحبزادی, اتنی خوش لہن اور اس طرح سے سما باندھ دیتی ہیں. یا میاں شہباز شریف اور سعودی عرب کے ہونے والے شاہ ولی عہد محمد بن سلمان, وہ گلے ملے, گال سے گال ملائے, کافی دیر کھڑے رہے. یہ صالح ظافر صاحب کی خبریں ہوتی ہیں. اور یہی صالح ظافر صاحب انہی مطلب بلکہ اس سے پہلے میں آگے جاؤں کہ بات کروں, جنرل باجوہ صاحب اسلام آباد کلب میں گئے اور وہاں پہ انہوں نے برنچ کیا اور فیملی کے ساتھ گئے, لائن میں لگے, لائن میں لگ کے پلیٹ اٹھائی, کانٹا اٹھایا, اور لائن میں لگ کے باجوہ صاحب نے اپنے آملیٹ کا اور ایگ آملیٹ کا, مطلب ہو سکتا ہے کہ دودھ کا بھی آملیٹ بنتا ہو, ایگ آملیٹ کا انتظار کیا اور آملیٹ لائن میں کھڑے ہو کر لیا. باجوہ صاحب نے باقی چیزیں بھی لائن میں کھڑے ہو کر لی. مطلب باجوہ صاحب کیا کرتے, وہاں پہ دھکے دیتے لوگوں کو, ہٹ جاؤ, ہٹو یہاں سے, صرف میرا ناشتہ ہے, یہ انڈے سارے میرے, مطلب ہیں تو مرغی کے لیکن یہ انڈے سارے جو ہے وہ میں کھاؤں گا. یہ کرتے باجوہ صاحب. تو یہ جو ہے وہ صالح ظافر صاحب جو ہیں وہ اس طرح کی خبریں لکھتے رہتے ہیں. انہوں نے ہی انہی میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں, جن کی انتہا سے زیادہ تعریفیں کرتے ہیں, چاپلوس خبریں لکھتے ہیں, انہی کے بارے میں لکھا تھا. مشرف صاحب آ گئے تھے نا جب یہ ملک سے چلے گئے, تو لکھا تھا ان کے کمرے سے جو ہے وہ والی گولیاں ملی جنہیں کمزور لوگ کھاتے ہیں, ان کے کمرے سے گندے رسالے ملے, گندی فلمیں ملی, اور پتہ نہیں کیا کچھ واہیات چیزیں ملی, اور وہ والے کھلونے بھی مل گئے ان کے کمرے سے. یہ باتیں انہوں نے انہی دونوں بھائیوں کے بارے میں لکھی تھی, جن کی تعریف میں آج یہ زمین آسمان کے قلابے ملاتے ہیں. تو اب اگر یہ قاضی فائز عیسی صاحب کے بارے میں لکھ رہے ہیں تو ایک خاص لائن آپ کو نظر آتی ہے. اسی لائن پہ چلتے ہوئے آپ کو ہمارے پاس صحافی اعلان کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ آپ ستمبر کا وسط آنے دیجیے, عمران خان کا فیصلہ ہوگا, نواز شریف جو ہے وہ بھی واپس آ جائے گا, بس ستمبر کا وسط آنے دیجیے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.